بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورس، ویلکم ٹو مائی چینل دی بیوٹی سو. ویورس کیسے ہیں آپ سب؟ آئی ہوپ خیریت سے ہوں گے، ٹھیک ہوں گے اور ہماری ویڈیو دیکھ کر انجوائے کرتے ہوں گے. سو ویورس، آپ کے لائکس ہمیں ملتے ہیں اور آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرتے ہیں، اس کے لیے بہت بہت تھینکس ویورس. امید کرتی ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو بہت زیادہ پسند آئے گی. سو ویورس، آج میں آپ کے لیے بہت ہی خوبصورت اور اسٹائلش ایمبرائڈری والی شالس ڈیزائنس لائی ہوں، جو کہ ونٹر کے لیے بہت ہی بیسٹ ہیں اور آپ ونٹر میں ان کا یوز کر سکتے ہیں. یہ بہت زیادہ ہاٹ ہوتی ہیں اور گرم ہوتی ہیں، اور اس میں آپ کو ہر طرح کی ڈیزائننگ دیکھنے کو ملیں گی. بہت زیادہ خوبصورت یہ شالز ہیں، ایمبرائڈری والی بھی ہیں، کسی پہ مرر لگے ہوئے ہیں، بہت ہی خوبصورت ہیں. انہیں آپ کسی بھی پارٹی میں، ایونٹ میں انہیں آپ ویئر کر سکتی ہیں. بہت زیادہ لشنگ ہوتی ہیں یہ، اور جیسا کہ آپ اس ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں، ان پہ آپ بنارسی کا کام بھی ہے. بہت زیادہ خوبصورت لگ رہی ہیں یہ شالز، اور یہ آپ مارکیٹ سے ضرور بائی کیجیے گا. آپ کو اپنے سوٹ پہ میچنگ پہ ایسی شالز مل جائیں گی، اور ویلویٹ کی شالز بھی آج کل بہت زیادہ چل رہی ہیں، بہت زیادہ خوبصورت لگتی ہیں. تو ویورز، امید کرتی ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو بہت زیادہ پسند آئی ہوگی، اور ویڈیو پسند آنے کی صورت میں ویڈیو کو بہت زیادہ لائک کیا کریں. اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل دی بیوٹی سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز کائنڈلی پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں، ساتھ ہی بیل آئیکن بٹن کو ضرور ٹچ کیا کریں، جیسے میری آنے والی تمام ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکیں. اور دی بیوٹی آپ کے لیے ایسے ویڈیوز لاتے رہیں گے. ویڈیو اینڈ تک دیکھا کریں، انجوائے کیا کریں، اور کمنٹ باکس میں ضرور بتایا کریں کہ آپ کو ہماری ویڈیوز کیسی لگتی ہیں. سو ویورز، اگر آپ کو فیشن سے ریلیٹڈ کچھ اور دیکھنا ہے تو وہ بھی بتائیے گا، ہم آپ کے لیے ویسی ویڈیوز لائیں گے. اپنا بہت بہت خیال رکھا کریں، دی بیوٹی کی تمام ویڈیوز دیکھ کر انجوائے کیا کریں، کوئی بھی ویڈیو مس نہیں کیا کریں، کیونکہ ہر ویڈیو میں آپ کے لیے بہت سارے آئیڈیاز ہوتے ہیں. تو اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا. ٹیک کیئر، اللہ حافظ.